के मुताबिक अल्लाह की बंदगी में है। ठीक है, अब इस पर एक आयत और लिखा देता हूं आपको। अल्लाह पाक ने फरमाया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ये सूरह मरियम में है जो पढ़ रहा हूं, इन कुल्लु मन फिस समावाति वल अर्द इल्ला आतिर रहमान अब्दा। अब तर्जुमा आपका लिखा, जो कुछ जमीन और आसमान में है, जो कुछ जमीन और आसमान में है, वो अल्लाह की बारगाह में अब्द होकर पेश होगा। क़यामत के दिन जब पेश होगा तो वो अब्द होंगे। इल्ला आतिर रहमान अब्दा, अल्लाह की बारगाह में क्या होंगे? अब्द होंगे। जमीन और आसमान में जो कुछ है, अब उसमें फरिश्ते भी आ गए, चांद भी आ गए, सितारे भी आ गए, दरख्त आ गए, शजर आ गए, हजर आ गए, पानी, हवाएं, फिजाएं, सब कुछ अल्लाह की बारगाह में क्या है? अब्द है। तो गोया अब्द होने के लिए किसी जिन्स की न कोई शर्त है, हर जिन्स हर शय अब्द है। बल्कि अब यूं समझाएं आगे, देखो जब आप इस तरीके से बात समझाएंगी तो अब अगली बार कोई मौलवियानी आके उनको गुमराह करेगी तो वो पकड़ के उसका सर फोड़ देंगे। बात समझाने का तरीका अगर आ जाए तो फिर निकल नहीं सकती थी। उन्हें कहें हर शय अब्द है, तो पता ये चला कि माबूद सिर्फ एक है और उसके सिवा बाकी जो कुछ है अब्द है। अब सब बिल्कुल समझ आ जाएगी कि नहीं बात, कि माबूद सिर्फ एक है जो इबादत के लायक, और अल्लाह के सिवा बाकी जो कुछ है अर्श से लेकर फर्श तक हर शय अब्द है। हर मखलूक अब्द है। क्या? हर मखलूक अब्द। जन्नत भी मखलूक, वो भी अब्द है अल्लाह के सिवा। इन कुल्लु मन फिस समावात, जो कुछ आसमानों में है, अब जन्नत आसमानों में है, फरिश्ते आसमानों में है, चांद, वल अर्द, जो कुछ जमीनों में है, आतिर रहमान इल्ला अब्दा, अल्लाह की बारगाह में अब्द होकर पेश होंगे। तो अब साबित हो गया कि अब्द से कोई साबित कर सकता है किसी का बशर होना? हर शय अब्द हो गई। तो अब जब आप ये जुमला बोलेंगे, इससे एक ईमानी कैफियत और इल्मी कैफियत पैदा हो जाएगी। जब आप ये जुमला बोलेंगे कंक्लूजन के तौर पे कि साबित ये हुआ कि सिर्फ माबूद एक है और उसके सिवा बाकी जो कुछ है अब्द है। जब आप ये जुमला बोलेंगे तो आप देखेंगे ये एक कम्युनिकेशन और एक्सप्रेशन का एक फन होता है, एक स्ट्रेटेजी होती है, एक साइंस ऑफ एक्सप्रेशन होती है, साइंस ऑफ एक्सप्रेशन, साइंस ऑफ कम्युनिकेशन, कि आप बात को चला के कहां ला के खत्म कर रहे हैं, किस तरीके से, और उसका इंपैक्ट क्या होता है। तो जब आप यहां पर बात खत्म करेंगे ना कि माबूद सिर्फ एक और उसके सिवा बाकी जो कुछ है अब्द है, नूरी भी अब्द हैं, बशरी भी अब्द हैं, खाकी भी अब्द हैं, इन बशर भी अब्द हैं, जिन भी अब्द हैं, मलक भी अब्द हैं, चांद सितारे भी अब्द हैं, हर शय अब्द है, शजर व हजर भी अब्द है। लिहाजा अगर कोई अब्द हो व रसूल हो, अल्लाह के अब्द से ये माना निकालना चाहे देखो बस हम बशरी हैं, तो इससे बड़ी जहालत और गुमराही कोई नहीं है। ये सब कुरान के खिलाफ है, ये कुरान मजीद की तालीम के खिलाफ। लिहाजा आपने कितनी बड़ी दलील की रद्द कर दी। तो हमेशा बेटे याद रख लें कि सबसे पढ़कर दलील कुरान मजीद से दें, नसीहत, फिर हदीस से दें, और फिर मुहद्दिसीन, अइम्मा, बुजुर्ग, औलिया अल्लाह, बड़ी हस्तियों के हवाले से दें, इस तरतीब से दें। यह पहला सबक आपका हो गया। जब आप दें, मैं आपको तरीका जब आप रेफरेंस दें फिर अकाबिर के दें तो कोई प्रॉब्लम नहीं। जब दें तो फिर कहें कि इस दौर और इस सदी या इस जमाने के हम नाम कोट करें मेरा, उनके ये फलां, उन्होंने इसके ऊपर ये कहा है। ये तरीका होता है एंड पर अपना मैसेज कन्वे कर देना। तो अब्द जो है, इससे ये साबित ये हुआ कि अब्द के लिए कोई किसी किस्म की जिन्स की शर्त नहीं है। अंबिया भी अब्द हैं, मलाइका भी अब्द हैं, आम इंसान भी अब्द हैं, जिन्नात भी अब्द हैं,
عرش و فرش بھی عبد ہیں، جن و ملک بھی عبد ہیں، شجر و حجر بھی. یہ جو میں لفظ بول رہا ہوں نا بہت سارے، یہ لکھا کریں، انہی کو یاد کرنا ہے. یہی آپ کا فن خطابت بھی ہے، ایکسپریشن کا ایک وے بھی ہے، انداز بھی ہے. چونکہ آپ نے درس دینے ہیں، کیسٹوں کو سنا کریں، اس سے آپ کو بڑی نصیحت اور اچھی تربیت ملے گی. یہ بات آ گئی تھی بائی دی وے وہ عبد و رسولوں سے. اچھا، کبھی کبھی میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، بعض اوقات ہم لوگ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ یوں بھی کلمہ شہادت پڑھتے ہیں. اور کچھ لوگ جاہل ہیں، وہی مولویانیاں، وہ کہیں کہ یہ کلمہ شہادت ہی غلط ہے. کلمہ شہادت تو ہوتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، تو ٹھیک ہو گیا. واشہد ان محمدن عبدہ و رسول، جو نماز میں ہے عبدہ و رسول، یہ پڑھیں تو سمجھتے ہیں تب کلمہ شہادت صحیح ہے. ورنہ کبھی ہم پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدن رسول اللہ. تو کوئی اعتراض کرے گا اگر کبھی کہ یہ آپ یہ عبد نکال دیا یا یہ رسول اللہ، یہ کیسے کلمہ شہادت ہے؟ تو نوٹ کر لیں، اس حدیث میں جو بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، اس میں اسلام کی تعریف میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی کلمہ بیان فرمایا ہے. پہلے ایمان کی تعریف تو ہو گئی نا، اخبرنی عن الایمان. تو ریفرنسز آپ کو میں لکھا دوں نا، پہلے بخاری شریف، صحیح بخاری کتاب الایمان، اس کا باب بھی یہ ہے جبرائیل علیہ السلام کے سوال کے بارے میں، عن الایمان والاسلام والاحسان. اس کا باب بھی یہ کہ ایمان کیا ہے، اسلام کیا ہے، احسان کیا ہے. مسلم شریف کی جو روایت ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اسلام کا جب سوال کیا تو ارکان اسلام کا بتا دیا. یہ بات عبد و رسولوں سے بائی دی وے آئی تھی، سبجیکٹ کا حصہ نہیں تھی، تو میں نے کہا ایک اہم نقطہ کر کے سائیڈ پر ایسی چیزیں ساتھ ساتھ لکھتے جائیں. تو جو حدیث پوری بتا رہا ہوں نا، اس مین حدیث کا، تو بخاری شریف کی کتاب الایمان بتا دی، اس کے اندر یہ حدیث ہے، اور مسلم شریف کی بھی کتاب الایمان پہلا باب ہے. کتاب الایمان کا مسلم شریف میں کتاب الایمان کا بولیے پہلا باب ہے، اور اس باب کے الفاظ ہیں اخبرنی عن الاسلام، بتائیے یا رسول اللہ اسلام کیا ہے؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الاسلام ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، کہ اسلام یہ ہے کہ تو گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. تو میں نے ویسے بتایا کہ اگر کوئی اس طرح بھی پڑھ لے تو یہ بھی حدیث پاک سے ثابت ہے. ویسے عبد و رسول وہ زیادہ جامع ہے، وہ زیادہ جامع ہے، جو نماز میں ہے وہ درست جامع ہے، مگر صرف یہ بتایا کہ اگر ایسے بھی پڑھ لیا، یہ بائی دی وے میں نے بتایا. اور کوئی کبھی آپ پر اعتراض کر دے بھئی یہ آپ نے غلط پڑھا، پورا نہیں پڑھا، تو ریفرنس نوٹ کر لیں، مسلم شریف کتاب الایمان کے پہلے باب میں اس طرح الفاظ آئے ہیں، جسٹ آپ کے نالج کے لیے. اور بخاری شریف میں بھی حدیث آ گئی، اور بخاری شریف میں بھی یہی حوالہ دے دوں آپ کو. جی یہ جو میں نے بتایا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک واشہد ان محمد رسول اللہ، یہ بھی جائز ہے. تو بخاری شریف کتاب الایمان لکھیں ریفرنس، کیا کتاب الایمان، آپ حیران ہوں گی، اس میں پہلا باب، کتاب الایمان کا پہلا باب، مشہور حدیث ہے بیٹے، بنی الاسلام علی خمس، یہ تو مشہور سنی ہوئی ہے نا کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے. وہ حدیث پہلا باب ہے، اور اس کی کتاب الایمان کے اندر دوسرا باب، کتاب الایمان کے اندر دوسرا باب ہے، یاد رکھ لیں. اور حدیث نمبر کتاب کے اندر حدیث نمبر 8 ہے، حدیث نمبر 8 ہے، پیچھے سے جو چلی آ رہی ہے ترتیب پیچھے سے. اور کتاب الایمان کا دوسرا باب، اس کے اندر جو الفاظ ہیں بنی الاسلام علی خمس، یہ لفظی حدیث کے یہی ہیں، جہاں بھی آپ پڑھیں گے یہ لفظ ملیں گے آپ کو
کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے.